पारा 2। इब्राहिम की बनाई हुई मस्जिद को, ए पैगंबर, हमने तुम्हारे लिए क़िबला ठहराने का फैसला किया है। तो अब इन लोगों में से जो अहमक है वो कहेंगे, इन्हें किस चीज़ ने इनके उस क़िबले से फेर दिया जिस पर ये पहले थे। इनसे कह दो, मशरिक़ और मग़रिब सब अल्लाह ही के हैं। वो जिसको चाहता है इन तासुबात से निकाल कर सीधी राह दिखा देता है। हमने यही किया है, और जिस तरह मस्जिद हराम को तुम्हारा क़िबला ठहराया है, उसी तरह हमने तुम्हें भी एक दरमियान की जमात बना दिया है, ताकि तुम दुनिया के सब लोगों पर हक़ की शहादत देने वाले बनो, और रसूल तुम पर ये शहादत देने वाला बने। और इनसे पहले ए पैगंबर, जिस क़िबले पर तुम थे उसे तो हमने सिर्फ ये देखने के लिए ठहराया था कि कौन रसूल की पैरवी करता है और कौन उल्टे पांव फिर जाता है। इसमें शुबा नहीं कि ये एक भारी बात थी, मगर उनके लिए नहीं जिन्हें अल्लाह हिदायत से बहरायाब करे। और अल्लाह ऐसा नहीं है कि इस तरह की आजमाइश से वो तुम लोगों के ईमान को ज़ाया करना चाहे। अल्लाह तो लोगों के लिए बड़ा मेहरबान है, सरासर रहमत है। तुम्हारे मुंह का बार बार आसमान की तरफ उठना हम देखते रहे हैं, ए पैगंबर। सो हमने फैसला कर लिया कि तुम्हें उस क़िबले की तरफ फेर दें जो तुमको पसंद है। लिहाजा अब रुख मस्जिद हराम की तरफ फेर दो, और तुम लोग जहाँ कहीं भी हो नमाज में अपने रुख उसी की तरफ करो। ये लोग जिन्हें किताब दी गई थी जानते हैं कि उनके परवरदिगार की तरफ से यही हक है, लेकिन इसके बावजूद इनकार कर रहे हैं, और जो कुछ ये कर रहे हैं अल्लाह उससे बेखबर नहीं है। और इन अहले ईमान की किताब के सामने, ए पैगंबर, तुम अगर हर तरह की निशानियां भी पेश कर दो तो ये तुम्हारे क़िबले की पैरवी ना करेंगे। और इसके साथ ये भी हकीकत है कि जो इल्म तुम्हारे पास आ चुका है, इसकी बिना पर तुम भी इनका क़िबला नहीं मान सकते। और इनकी ये ज़िद सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं है, हकीकत ये है कि इनमें से कोई गिरोह भी दूसरे का क़िबला मानने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा इनको कोई चीज़ अगर मुतमईन कर सकती है तो यही कि तुम इनका क़िबला मान लो। लेकिन उस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका है, तुम अगर इनकी ख्वाहिशों के पीछे चलते हो तो तुम भी यकीनन इन्हीं जालिमों में से हो जाओगे। ये हकीकत है कि जिनको हमने किताब दी है वो इस चीज़ को ऐसा पहचानते हैं जैसा अपने बेटों को पहचानते हैं। और इनमें ये एक गिरोह है जो जानते बूझते हुए हक को छुपाता है। तुम पर वाज़ेह हो कि तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से यही हक है, लिहाजा इसके मुतल्लिक तुम शक करने वालों में से ना बन जाना। और इनमें से हर एक ने अपने लिए क़िबले की एक समत मुकर्रर कर रखी है, वो उसी का रुख करता है। इसलिए तुम लोग इन्हें छोड़ो और नेकियों की राह में आगे बढ़ने की कोशिश करो। तुम जहाँ भी होगे अल्लाह तुम सबको फैसले के लिए इकट्ठा करेगा। अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। इन्हें छोड़ो ए पैगंबर, और सफ़र में भी हमेशा जहाँ से निकलो नमाज के लिए अपना रुख मस्जिद हराम ही की तरफ करो। इसमें शुबा नहीं कि तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से यही हक है। और याद रखो कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बेखबर नहीं है। और एक तरफ फिर सुनो कि सफ़र में भी हमेशा जहाँ से निकलो नमाज के लिए अपना रुख मस्जिद हराम ही की तरफ करो। और आम हालात में भी तुम लोग जहाँ कहीं हो अपने रुख इसी मस्जिद की तरफ करो, इसलिए कि इन लोगों को तुम्हारे खिलाफ कोई हुज्जत ना मिले। हाँ, इनमें से जो जालिम हैं उनकी ज़बान तो कोई चीज़ भी बंद नहीं कर सकती। सो तुम उनसे ना डरो, बल्कि मुझसे डरो। और इसलिए कि मैं तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दूं, और इसलिए कि तुम सही रास्ता पालो। चुनाचे यही मकासद हैं जिनके लिए हमने एक रसूल तुम में से तुम्हारे अंदर भेजा है, जो हमारी आयतें तुम्हें सुनाता है और तुम्हारा तज़किया करता है, और इसके लिए तुम्हें कानून और हिकमत की तालीम देता है। और इस तरह वो चीज़ें
तुम्हें सिखाता है जो तुम नहीं जानते थे, लिहाजा तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूंगा। मेरे शुक्रगुजार बनकर रहो, मेरी नाशुक्री ना करो। ईमान वालो, ये नेमत तुम्हें अता हुई है, तो अब तुम्हारे मुखालिफिन की तरफ से जो मुश्किलें भी पेश आईं, उनमें साबित कदमी और नमाज से मदद चाहो। इसमें शुबा नहीं कि अल्लाह उनके साथ है जो मुश्किलात के मुकाबले में साबित कदम रहने वाले हों। और जो लोग अल्लाह की इस राह में मारे जाएं, उन्हें ये ना कहो कि मुर्दा हैं, वो मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा हैं, लेकिन तुम उस जिंदगी की हकीकत नहीं समझते। हम इस राह में यकीनन तुम्हें कुछ खौफ, कुछ भूख और कुछ जानो माल और कुछ फलों के नुकसान से आजमाएंगे। और इसमें जो लोग साबित कदम होंगे, ए पैगंबर, उन्हें दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी की बशारत दो। वही जिन्हें कोई मुसीबत पहुंचे तो कहें कि ला रैब हम अल्लाह ही के हैं और हमें एक दिन उसी की तरफ पलट कर जाना है। यही वो लोग हैं जिन पर उनके परवरदिगार की अनायतें और उसकी रहमत होगी, और यही हैं जो उसकी हदायत से बहरायाब होने वाले हैं। बैतुल हराम ही की तरह सफ़ा व मरवा की हकीकत भी इन यहूदियों ने हमेशा छुपाने की कोशिश की है, लिहाजा तहवील क़िबला के इस मौके पर यह बात भी वाज़ेह होनी चाहिए कि सफ़ा और मरवा यकीनन अल्लाह के शुआयर में से हैं। चुनांचे वो लोग जो इस घर का हज या उम्रा करने के लिए आए, उन पर कोई हरज नहीं कि वो इन दोनों में तवाफ भी कर लें, बल्कि ये एक नेकी का काम है, और जिसने अपने शौक से नेकी का कोई काम किया तो अल्लाह उसे कबूल करने वाला है, उससे पूरी तरह बाखबर है। इस मामले में जो हक़ाइक़ हमने नाजिल किए और जो हदायत भेजी थी, उसे जो लोग छुपाते हैं, इसके बावजूद कि इन लोगों के लिए अपनी किताब में हमने उसे खोल खोल कर बयान कर दिया था, यकीनन वही हैं जिन पर अल्लाह लानत करता है और लानत करने वाले भी जिन पर लानत करेंगे। इनमें से अलबत्ता जो तौबा करें और अपने इस तर्ज अमल की इस्लाह कर लें और जो कुछ छुपाते थे उसे साफ साफ बयान कर दें, तो उनकी तौबा मैं अपनी शफ़क़त से कबूल कर लूँगा। हर हकीकत यह है कि मैं बड़ा तौबा कबूल करने वाला हूँ, मेरी शफ़क़त अबदी है। इसके बरखिलाफ जो अपने इनकार पर कायम रहे और मरे तो इसी तरह मुनकिर थे, यकीनन वही हैं जिन पर अल्लाह और उसके फरिश्तों और सब लोगों की लानत है। वो उसमें हमेशा रहेंगे, ना उन पर से सज़ा ही हल्की की जाएगी और ना उन्हें कोई मोहलत मिलेगी। ईमान वालो, इन्हें फैसला करने दो। इनसे कतई नज़र करके तुम ये हकीकत अब अच्छी तरह समझ लो कि तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो सरासर रहमत है, उसकी शफ़क़त अबदी है। इसमें शुबा नहीं कि आसमानों और ज़मीन के बनाने में और शब रोज़ के बदल कर आने में और लोगों के लिए दरिया में नफ़ा की चीज़ें लेकर चलती हुई कश्तियों में और उस पानी में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा है, फिर उससे ज़मीन को उसके मर जाने के बाद ज़िंदा किया है और उसमें हर किस्म के जानदार फैलाए हैं, और हवाओं के फेरने में और आसमानों ज़मीन के दरमियान हुक्म के ताबे बादलों में। इस हकीकत को समझने के लिए बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अपनी अक्ल से काम लेते हैं। और ज़मीन व आसमान की इन निशानियों के बावजूद लोगों में ऐसे भी हैं जो अल्लाह के हमसर ठहराते हैं। वो उनसे उसी तरह मोहब्बत करते हैं जिस तरह अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। हालांकि ईमान वालों को तो सबसे बढ़कर अपने अल्लाह से मोहब्बत होती है। और अगर ये जालिम उस वक्त को देखें जब ये अजाब देखेंगे, तो उन पर यह हकीकत वाज़ेह हो जाएगी कि ज़ोर और इख्तियार सब अल्लाह ही का है, और ये कि इस तरह के लोगों को अल्लाह बड़ा ही सख्त अजाब देने वाला है। उस वक्त जब वो लोग जिनकी पैरवी की गई अपने पैरों से बेताल्लुक़ी ज़ाहिर करेंगे और अजाब से दो चार होंगे और उनके ताल्लुकात या कलम टूट जाएंगे और उनके पैरों कहेंगे कि ऐ काश हमें एक मर्तबा
پھر دنیا میں جانے کا موقع ملے تو ہم بھی ان سے بے تعلقی ظاہر کر دیں، جس طرح انہوں نے ہم سے بے تعلقی ظاہر کی ہے۔ اس طرح اللہ ان کے اعمال کو ان کے لیے سراسر حسرت بنا کر انہیں دکھائے گا، اور دوزخ سے نکلنے کے لیے وہ کوئی راہ نہ پا سکیں گے۔ لوگوں، اپنے انہی پیشواؤں کے پیدا کیے ہوئے توہمات کے تحت تم نے جو حلال و حرام ٹھہرائے ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں، اس لیے زمین کی چیزوں میں سے جو حلال و طیب ہیں انہیں کھاؤ، اور شیطان کے قدم بقدم نہ چلو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ وہ تو یہی کرے گا کہ تمہیں برائی اور بے حیائی کی ترغیب دے، اور اس کی ترغیب دے کہ تم اللہ کی طرف وہ باتیں منسوب کرو جن کے بارے میں تمہیں کوئی علم نہیں ہے۔ اور جب انہیں دعوت دی جاتی ہے کہ اپنی ان باتوں کو چھوڑ کر اس چیز کی پیروی کرو جو اللہ نے اتاری ہے، تو کہتے ہیں کہ نہیں، بلکہ ہم تو اسی پر چلیں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادوں کو چلتے پایا ہے۔ کیا اس صورت میں بھی اگر ان کے باپ دادوں نے نہ اپنی عقل سے کچھ کام لیا ہو اور نہ راہ ہدایت پائی ہو؟ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ جنہوں نے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے سے اس طرح انکار کر دیا ہے، ان کی تمثیل ایسی ہے جیسے کوئی شخص ان چیزوں کو پکارے جو پکارنے اور چلانے کے سوا کچھ نہ سنتی ہوں۔ یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، اس لیے یہ کچھ نہیں سمجھتے۔ ایمان والو، یہ اگر اپنی ان بدعتوں کو نہیں چھوڑتے تو انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو، اور جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں عطا فرمائی ہیں انہیں بغیر کسی تردد کے کھاؤ، اور اللہ ہی کے شکر گزار بنو اگر تم اسی کی پرستش کرنے والے ہو۔ اس نے تو تمہارے لیے صرف مردار اور خون اور سور کا گوشت اور غیر اللہ کے نام کا ذبیحہ حرام ٹھہرایا ہے۔ اس پر بھی جو مجبور ہو جائے، اس طرح کہ نہ چاہنے والا ہو نہ حد سے بڑھنے والا، تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ اللہ یقیناً بخشنے والا ہے، وہ سراسر رحمت ہے۔ یہ اہل کتاب تو جانتے تھے کہ یہی حق ہے، لیکن انہوں نے اسے چھپایا۔ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ اس قانون کو چھپاتے ہیں جو اللہ نے اتارا ہے اور اس کے بدلے میں دنیا کی بہت تھوڑی قیمت قبول کر لیتے ہیں، وہ اپنے پیٹ میں صرف دوزخ کی آگ بھرتے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ نہ ان سے بات کرے گا، نہ انہیں پاکیزہ بنائے گا، اور ان کے لیے وہاں ایک دردناک عذاب مقرر ہے۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی اور مغفرت کے بدلے عذاب خریدا ہے، سو یہ کتنے جری ہیں دوزخ کو برداشت کر لینے کے معاملے میں۔ یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ نے اپنی یہ کتاب قول فیصل کے ساتھ اتاری ہے، مگر یہ لوگ جنہوں نے اس کتاب کے معاملے میں اختلاف کیا ہے، یہ اپنی ضد میں بہت دور نکل گئے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ سے وفا کا حق مذہب کی کچھ رسمیں پوری کر دینے سے ادا ہو جاتا ہے۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے ساتھ وفاداری صرف یہ نہیں کہ تم نے نماز میں اپنا رخ مشرق یا مغرب کی طرف کر لیا، بلکہ وفاداری تو ان کی وفاداری ہے جو پورے دل سے اللہ پر، یوم آخرت پر، فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر اور نبیوں پر ایمان لائیں، اور مال کی محبت کے باوجود اسے قرابت مندوں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور مانگنے والوں پر اور لوگوں کی گردنیں چھڑانے میں خرچ کریں، اور نماز کا اہتمام کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ اور وفاداری تو ان کی وفاداری ہے کہ جب عہد کر بیٹھیں تو اپنے اس عہد کو پورا کرنے والے ہوں، اور خاص کر وہ لوگ جو تنگی اور بیماری میں اور جنگ کے موقع پر ثابت قدم رہنے والے ہوں۔ یہی ہیں جو اللہ کے ساتھ اپنے عہد وفا میں سچے ہیں، اور یہی ہیں جو فی الواقع پرہیزگار ہیں۔ ایمان والو، تم میں جو لوگ قتل کر دیے جائیں ان کے مقدموں میں قصاص تم پر فرض کیا گیا ہے، اس طرح کہ قاتل آزاد ہو تو اس کے بدلے میں وہی آزاد، غلام ہو تو اس کے بدلے میں وہی غلام،
औरत हो तो उसके बदले में वही औरत। फिर जिसके लिए उसके भाई की तरफ से कुछ रियायत की जाए तो उसको तुम कबूल कर सकते हो, लेकिन ये कबूल कर ली जाए तो दस्तूर के मुताबिक उसकी पैरवी की जाएगी, और जो कुछ भी खून बहा है वो खूबी के साथ उसे अदा कर दिया जाएगा। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक किस्म की रियायत है और तुम पर उसकी अनायत है। फिर इसके बाद जो ज्यादती करे तो उसके लिए क़यामत में दर्दनाक सजा है। और तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है, अक्ल वालो, ताकि तुम हदूद इलाही की पाबंदी करते रहो। इसी तरह माल के निज़ाआत से बचने के लिए तुम पर फर्ज किया गया है कि तुम में से जब किसी की मौत का वक्त आ पहुंचे और वो कुछ माल छोड़ रहा हो तो वालिदैन और कराबतमंदों के लिए दस्तूर के मुताबिक वसीयत करे। अल्लाह से डरने वालों पर यह हक है। फिर जो इस वसीयत को इसके सुनने के बाद बदल डाले तो इसका गुनाह उन बदलने वालों ही पर होगा। उन्हें याद रखना चाहिए कि यकीनन अल्लाह सब कुछ सुनता है और जानता है। जिसको अलबत्ता किसी वसीयत करने वाले की तरफ से जानिबदारी या हक तलफी का अंदेशा हो और वो उनके दरमियान सुलह करा दे तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। बेशक अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। ये अल्लाह के हदूद हैं और इनकी पाबंदी वही कर सकते हैं जो अल्लाह से डरने वाले हों। इसलिए ईमान वालों, तुम पर भी रोज़ा फ़र्ज किया गया है जिस तरह तुमसे पहलों पर फ़र्ज किया गया था, ताकि तुम अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। ये गिनती के चंद दिन हैं, इस पर भी जो तुम में से बीमार हो या सफ़र में हो तो वो दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी कर ले। और जो इसकी ताकत रखते हों कि एक मिस्कीन को खाना खिला दें तो उन पर हर रोज़े का बदला एक मिस्कीन का खाना है। फिर जो शौक से कोई नेकी करे तो ये उसके लिए बेहतर है, और रोज़ा रख लो तो ये तुम्हारे लिए और भी अच्छा है अगर तुम समझ रखते हो। रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, लोगों के लिए सरासर हिदायत बनाकर और निहायत वाज़ेह दलीलों की सूरत में, जो अपनी नौयत के लिहाज से रहनुमाई भी हैं और हक़ व बातिल का फैसला भी। सो तुम में से जो शख्स इस महीने में मौजूद हो उसे चाहिए कि इसके रोज़े रखे, और जो बीमार हो या सफ़र में हो तो वो दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी कर ले। ये रुख्सत इसलिए दी गई है कि अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ सख्ती करे। और फिदिये की इजाज़त इसलिए ख़त्म कर दी गई है कि रोज़ों की तादाद पूरी करो, और जो खैर व बरकत उसमें छुपी हुई है उससे महरूम न रहो। और इस मकसद के लिए रमज़ान का महीना इसलिए ख़ास किया गया है कि कुरान की सूरत में अल्लाह ने जो हिदायत तुम्हें बख्शी है उस पर उसकी बड़ाई करो, और इसलिए कि तुम उसके शुक्रगुजार बनो। और मेरे किसी हुक्म के बारे में ए पैगंबर, जब मेरे बंदे तुमसे कोई सवाल करें तो उनसे कह दो कि इस वक्त मैं उनसे करीब ही हूँ। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूँ। लिहाजा उनको चाहिए कि वो मेरा हुक्म माने और मुझ पर ईमान रखें ताकि वो सही राह पर रहें। तुम पूछना चाहते हो तो लो, हम बताए देते हैं कि रोज़ों की रात में अपनी बीवियों के पास जाना तुम्हारे लिए जायज़ किया गया है। वो तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो। अल्लाह ने देखा कि तुम अपने आप से खयानत कर रहे थे तो उसने तुम पर अनायत फरमाई और तुमसे दरगुजर किया। चुनांचे अब बगैर किसी तरद्दुद के अपनी बीवियों के पास जाओ, और इसका जो नतीजा अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख रखा है उसे चाहो और खाओ पियो, यहाँ तक कि रात की स्याहधारी से फजर की सफ़ेद धारी तुम्हारे लिए बिल्कुल नुमायां हो जाए। फिर रात तक अपना रोज़ा पूरा करो, और हाँ,
तुम मस्जिदों में एतकाफ बैठे हो तो रात को भी बीवियों के पास न जाना। ये अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदें हैं, सो इनके करीब ना जाओ। अल्लाह इसी तरह अपनी आयतें लोगों के लिए वाज़ेह करता है ताकि वो तक़वा इख्तियार करें। और इसी तक़वे का तकाजा है कि तुम आपस में नाहक एक दूसरे के माल ना खाओ और उसे हाकिमों तक पहुंचने का ज़रिया ना बनाओ, इसलिए कि इस तरह लोगों के माल का कोई हिस्सा तुम्हें उनकी हक तलफी करके खाने का मौका मिल जाए, हालांकि तुम इस हक तलफी को जानते हो। वो तुमसे हराम महीनों के बारे में पूछते हैं, कह दो ये लोगों की बहबूद और हज के औकात हैं, इसलिए इनकी ये हुर्मत इसी तरह कायम रखी जाएगी। और तुमने ये सवाल किया है तो अब ये भी जान लो कि ये हरगिज़ कोई नेकी नहीं है कि अहराम की हालत में और हज से वापसी पर तुम घरों के पीछे से दाखिल होते हो, बल्कि नेकी तो असल में उसकी है जो तकवा इख्तियार करे। इसलिए अब घरों में उनके दरवाज़ों ही से आओ और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम्हें फलाह नसीब हो जाए। और अल्लाह की राह में उन लोगों से लड़ो जो हज की राह रोकने के लिए तुमसे लड़ें, और इसमें कोई ज्यादती ना करो। बेशक अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। और इन लड़ने वालों को जहाँ पाओ कत्ल करो और इन्हें वहाँ से निकालो जहाँ से इन्होंने तुम्हें निकाला है, और याद रखो कि फितना कत्ल से ज्यादा बुरी चीज़ है। और मस्जिद हराम के पास तुम इनसे खुद पहल करके जंग ना करो जब तक ये तुमसे उसमें जंग ना करें। फिर अगर ये जंग छेड़ दें तो इन्हें बगैर किसी तरद्दुद के कत्ल करो। इस तरह के मुनकिरों की यही सज़ा है, लेकिन अगर वो बाज आ जाएं तो अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। और तुम ये जंग उनसे बराबर किए जाओ यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे और दीन इस सरजमीन में अल्लाह ही का हो जाए। ताहम वो बाज आ जाए तो जान लो कि इक़दाम सिर्फ जालिमों के खिलाफ ही जायज़ है। शहर हराम का बदला शहर हराम है, और इसी तरह दूसरी हुर्मतों में भी बदले हैं। लिहाजा जो तुम पर ज्यादती करें उनको अपने ऊपर इस ज्यादती के बराबर ही जवाब दो, और अल्लाह से डरते रहो और जान लो कि अल्लाह उनके साथ है जो उसके हदूद की पाबंदी करते हैं। और इस जहाद के लिए अल्लाह की राह में इत्तफाक करो और इससे गुरेज करके अपने ही हाथों अपने आप को हलाकत में ना डालो। और तुम ये अनफाक खूबी के साथ करो, इसलिए कि अल्लाह खूबी के साथ काम करने वालों को पसंद करता है। और हज व उम्रा की राह अगर तुम्हारे लिए खोल दी जाए तो उनके तमाम मनासिक के साथ उनको अल्लाह ही के लिए पूरा करो। फिर अगर रास्ते में घर जाओ तो हदिये की जो कुर्बानी भी मयस्सर हो उसे पेश कर दो, और अपने सर उस वक्त तक ना मुंडवाओ जब तक कुर्बानी अपनी जगह ना पहुंच जाए। फिर जो तुम में से बीमार हो या उसके सर में कोई तकलीफ हो और वो कुर्बानी से पहले ही सर मुंडवाने पर मजबूर हो जाए तो उसे चाहिए कि रोज़े या सदक़े या कुर्बानी की सूरत में उसका फिदिया दे। फिर जब तुम्हारे लिए अमन की हालत पैदा हो जाए तो जो कोई इस सफ़र से ये फ़ायदा उठाए कि हज का ज़माना आने तक उम्रा भी कर ले तो उसे कुर्बानी करना होगी, जैसी भी मुयस्सर हो जाए। और अगर कुर्बानी मुयस्सर ना हो तो रोज़े रखना होंगे 3 दिन हज के ज़माने में और 7 दिन हज से वापस आओ। ये पूरे 10 दिन हुए। इस तरीके से एक ही सफ़र में हज के साथ उम्रे की ये रियायत सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके घर बार मस्जिद हराम के पास ना हो। इसकी पाबंदी करो और अल्लाह से डरते रहो और खूब जान लो कि अल्लाह सख्त सज़ा देने वाला है। हज के मुतय्यन महीने हैं, सो इनमें जो शख्स भी एहराम बांधकर हज का इरादा कर ले उसे फिर
حج کے اس زمانے میں نہ کوئی شہوت کی بات کرنی ہے، نہ خدا کی نافرمانی کی، اور نہ لڑائی جھگڑے کی کوئی بات اس سے سرزد ہونی چاہیے۔ اور یاد رہے کہ جو نیکی بھی تم کرو گے اللہ اسے جانتا ہے۔ اور حج کے اس سفر میں تقوی کا زاد راہ لے کر نکلو، اس لیے کہ بہترین زاد راہ یہی تقوی کا زاد راہ ہے، اور اس کے لیے عقل والو مجھ سے ڈرتے رہو۔ اس کے ساتھ البتہ تم پر کوئی حرج نہیں کہ اپنے پروردگار کا فضل تلاش کرو، لیکن یاد رہے کہ مزدلفہ کوئی کھیل تماشے اور تجارت کی جگہ نہیں ہے، اس لیے جب عرفات سے چلو تو مشعر حرام کے پاس اللہ کو یاد کرو، اور اس کو اسی طرح یاد کرو جس طرح اس نے تمہیں ہدایت فرمائی ہے، اور اس سے پہلے تو بلا شبہ تم لوگ گمراہوں میں تھے۔ پھر یہ بھی ضروری ہے کہ جہاں سے اور سب لوگ پلٹتے ہیں تم بھی قریش کے لوگوں وہیں سے پلٹو اور اللہ سے مغفرت چاہو، یقیناً اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ اور یہ بھی کہ اس کے بعد جب اپنے حج کے مناسک پورے کر لو تو جس طرح پہلے اپنے باپ دادا کو یاد کرتے رہے ہو اسی طرح اب اللہ کو یاد کرو، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ یہ اللہ سے مانگنے کا موقع ہے، مگر لوگوں میں ایسے بھی ہیں کہ وہ اس موقع پر بھی یہی کہتے ہیں کہ پروردگار ہمیں جو کچھ دینا ہے اسی دنیا میں دے دے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں رہتا۔ اور ان میں ایسے بھی ہیں کہ جن کی دعا یہ ہوتی ہے کہ پروردگار ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہی ہیں جو اپنی کمائی کا حصہ پا لیں گے، اور اللہ کو حساب چکاتے کبھی دیر نہیں لگتی۔ اور منی کے چند متعین دنوں میں اللہ کو یاد کرو، پھر جس نے جلدی کی اور 2 ہی دنوں میں چل کھڑا ہوا اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، اور جو دیر سے چلا اس پر بھی کوئی گناہ نہیں۔ ہاں مگر یہ رعایت ان کے لیے ہے جو اللہ سے ڈریں، اور تم بھی اللہ سے ڈرتے رہو، اور خوب جان لو کہ ایک دن تم اسی کے حضور میں اکٹھے کیے جاؤ گے۔ یہ عبادت ہے جس کی راہ روکنے والوں سے تم کو لڑنا ہے۔ اور ادھر صورتحال یہ ہے کہ تمہارے لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ جن کی باتیں تو اس دنیا کی زندگی میں تمہیں بھلی معلوم ہوتی ہیں، اور وہ اپنے دل کے ارادوں پر اللہ کو گواہ بھی بناتے ہیں، لیکن ہیں وہ بدترین دشمن۔ تمہارے سامنے وہ یہی کرتے ہیں، اور جب وہاں سے ہٹتے ہیں تو ان کی ساری تگ و دو اس لیے ہوتی ہے کہ زمین میں فساد پھیلائیں، کھیتوں کو غارت کریں اور نسلیں تباہ و برباد کریں۔ اور تم جانتے ہو کہ اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو تو گناہ پر آمادگی کے ساتھ ان کا غرور انہیں دامنگیر ہو جاتا ہے، سو ان کے لیے جہنم کافی ہے، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اور انہی لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں کہ اللہ کی رضا جوئی کے لیے اپنی جان کھپا دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہی ہیں کہ جن سے کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، اور اس طرح کے بندوں پر اللہ بہت مہربان ہے۔ ایمان والو، ایمان کے ساتھ یہ 2 رویے نہیں ہو سکتے، اس لیے تم سب ایک ہی طریقے سے اللہ کی اطاعت میں داخل ہو جاؤ، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ان کھلی ہوئی تنبیہات کے بعد بھی جو تمہارے پاس آئی ہیں، اگر تم لغزش کھاتے ہو تو جان لو کہ اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ اس اتمام حجت کے باوجود کیا یہ اسی کے منتظر ہیں کہ اللہ اور اس کے فرشتے بدلیوں کے سائے میں ان پر نمودار ہو جائیں اور معاملے کا فیصلہ کر دیا جائے؟ لیکن یہ اللہ کا طریقہ نہیں ہے، اور اس طرح کے معاملات تو اللہ ہی کے حوالے ہیں۔
बनी इसराइल से पूछो, हमने उनको कितनी वाज़ेह निशानियां दी, मगर इससे क्या फ़ायदा हुआ। और हकीकत यह है कि जो लोग अल्लाह की हिदायत जैसी नेमत को पा लेने के बाद उसको गुमराही से बदलते हैं, वो अल्लाह की गिरफ्त से नहीं बच सकते, इसलिए कि अल्लाह सख्त मुआखज़ा करने वाला है। दुनिया की जिंदगी इन मुनकिरों के लिए बड़ी दिलपसंद बना दी गई है। इसके अंजाम से इन्हें आगाह किया जाए तो नहीं सुनते और ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं। हालांकि खुदा से डरने वाले क़यामत के दिन इनके मुकाबले में आली मकाम होंगे। ये उनके लिए अल्लाह का फजल है और अल्लाह जिसको चाहेगा अपना फजल बेहिसाब अता फरमाएगा। अपनी मुनाफिकत के लिए ये इख्तलाफात को बहाना बनाते हैं। इन्हें मालूम होना चाहिए कि लोग एक ही उम्मत थे, फिर उनमें इख्तलाफ पैदा हुआ तो अल्लाह ने नबी भेजे, बशारत देते और अंजार करते हुए, और उनके साथ कौले फैसल की सूरत में अपनी किताब नाजिल की, ताकि लोगों के दरमियान वो उनके इख्तलाफात का फैसला कर दे। ये जिनको दी गई, इसमें इख्तलाफ भी उन्हीं लोगों ने किया, निहायत वाज़ेह दलाइल के उनके सामने आ जाने के बाद, महज आपस के जिद्दम जिद्दा की वजह से। फिर ये जो कुरान के मानने वाले हैं, अल्लाह ने अपनी तौफीक से उस हक के बारे में इनकी रहनुमाई की जिसमें ये इख्तलाफ कर रहे थे, और अल्लाह जिसको चाहता है अपने कानून के मुताबिक सीधी राह की हिदायत अता फरमाता है। ये मुनाफिक समझते हैं कि इन पर कोई जिम्मेदारी डाले बगैर ही इस राह की सब मुश्किलें अल्लाह की मदद से दूर हो जानी चाहिए। खुदा के बंदो, तुम्हारा ख्याल है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम्हें वो हालात अभी पेश ही नहीं आए जो रसूलों की बेइज्जत के नतीजे में उन लोगों को पेश आए थे जो तुमसे पहले गुजरे हैं। उन पर आफतें आईं, मुसीबतें गुजरीं और वो हल्ला मारे गए, यहाँ तक कि रसूल और उनके साथ ईमान लाने वाले सब पुकार उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। उस वक्त बशारत दी गई कि सुनो, अल्लाह की मदद करीब ही है। वो तुमसे पूछते हैं कि अच्छा फिर क्या खर्च करें। कह दो कि जितना माल भी खर्च करोगे वो तुम्हारे वालिदैन, आज़ा व अक़रबा और तुम्हारे ही मुआशरे के यतीमों, मिस्कीनों और मुसाफिरों के लिए है। इसलिए जितनी हिम्मत है खर्च करो और मुतमईन रहो कि जो नेकी भी तुम करोगे वो हरगिज़ ज़ाया ना होगी, इसलिए कि अल्लाह उससे पूरी तरह वाकिफ़ है। तुम पर जंग फ़र्ज की गई और अल्लाह की राह में इन्फाक की तरह वो भी तुम्हें नागवार है। हालांकि ये बिल्कुल मुमकिन है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद करो और तुम्हारे लिए वही बेहतर हो, और बिल्कुल मुमकिन है कि तुम किसी चीज़ को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो। और हकीकत ये है कि अल्लाह जानता है और इस तरह की बहुत सी चीज़ों को तुम नहीं जानते। वो तुमसे पूछते हैं कि हराम महीने में कताल का क्या हुक्म है। कह दो कि इसमें कताल बड़ी ही संगीन बात है, लेकिन अल्लाह की राह से रोकना और उसको ना मानना और बैतुल हराम का रास्ता लोगों पर बंद करना और उसके रहने वालों को वहां से निकालना अल्लाह के नज़दीक इससे भी ज़्यादा संगीन है। और जुल्म व जबर के ज़रिए से लोगों को दीन से फेरना तो कत्ल से भी बड़ा गुनाह है। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि जिन लोगों से कत्ल का हुक्म तुम्हें दिया गया है, उन्होंने तय कर लिया है कि वो तुमसे बराबर लड़ेंगे, यहाँ तक कि अगर उनके लिए मुमकिन हो तो तुम्हें तुम्हारे दीन से फेर लिए जाएं, और तुम में से जो कोई अपने दीन से फिरेगा और फिर इसी कुफ्र की हालत में मर जाएगा तो यही लोग हैं जिनके अमल दुनिया और आखिरत में ज़ाया हुए और यही दोज़ख में पड़ने वाले हैं। ये उसमें हमेशा रहेंगे। इसके बरखिलाफ जो लोग ईमान पर कायम रहे और जिन्होंने हिजरत की
اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا ہے، وہی اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں، اور اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ وہ تم سے جوئے اور شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں، اس لیے کہ یہ بھی ان کے ہاں غریبوں کی مدد کا ایک ذریعہ ہیں۔ کہہ دو کہ ان دونوں میں گناہ بہت بڑا ہے، اور اس میں شبہ نہیں کہ لوگوں کے لیے ان میں کچھ فائدے بھی ہیں، لیکن ان کا گناہ ان کے ان فائدوں سے کہیں بڑھ کر ہے۔ اور پوچھتے ہیں کہ اچھا یہ تو واضح کیجئے کہ کیا خرچ کریں۔ کہہ دو کہ وہی جو ضرورت سے زیادہ ہے۔ اللہ اسی طرح تمہارے لیے اپنی آیتوں کی وضاحت کرتا ہے تاکہ تم دنیا اور آخرت دونوں کے معاملات میں غور کرتے رہو۔ اور وہ تم سے پوچھتے ہیں کہ جنگ ہوئی اور لوگ مارے گئے تو ان کے یتیموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے۔ کہہ دو جس میں ان کی بہبود ہو وہی بہتر ہے، اور اگر تم ان کی ماؤں سے نکاح کر کے انہیں اپنے ساتھ شامل کر لو تو وہ تمہارے بھائی ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ کون بگاڑنے والا ہے اور کون اصلاح کرنے والا۔ اور اگر اللہ چاہتا تو اس کی اجازت نہ دے کر تمہیں مشقت میں ڈال دیتا۔ بے شک اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ اور یتیموں کی بہبود کے مقصد سے بھی مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں، اور یاد رکھو کہ ایک مسلمان لونڈی کسی مشرک شریف زادی سے بہتر ہے، اگرچہ وہ تمہیں پسند ہو۔ اور اپنی عورتیں بھی مشرکوں کے نکاح میں نہ دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے، اور یاد رکھو کہ ایک مسلمان غلام کسی مشرک شریف زادے سے بہتر ہے، اگرچہ وہ تمہیں پسند ہو۔ یہ مشرک لوگ تمہیں دوزخ کی طرف بلاتے ہیں، اور اللہ اپنی توفیق سے جنت اور مغفرت کی دعوت دیتا ہے، اور لوگوں کے لیے اپنی آیتوں کی وضاحت کرتا ہے تاکہ وہ یاد دہانی حاصل کریں۔ اور نکاح کا ذکر ہوا ہے تو وہ تم سے پوچھتے ہیں کہ عورتوں کے حیض کا کیا حکم ہے۔ کہہ دو یہ ایک طرح کی نجاست ہے، چنانچہ حیض کی حالت میں عورتوں سے الگ رہو، اور جب تک وہ خون سے پاک نہ ہو جائے ان کے قریب نہ جاؤ۔ پھر جب وہ نہا کر پاکیزگی حاصل کر لیں تو ان سے ملاقات کرو جہاں سے اللہ نے تمہیں اس کا حکم دیا ہے۔ یقیناً اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو توبہ کرنے والے ہوں، اور ان کو جو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہوں۔ تمہاری یہ عورتیں تمہارے لیے کھیتی ہیں، لہٰذا تم اپنی اس کھیتی میں جس طرح چاہو آؤ، اور اس کے ذریعے سے دنیا اور آخرت دونوں میں اپنے لیے آگے کی تدبیر کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور خوب جان لو کہ تمہیں ایک دن لازماً اس سے ملنا ہے۔ اور ایمان والوں کو اے پیغمبر اس ملاقات کے موقع پر فلاح و سعادت کی خوشخبری سنا دو۔ عورتوں سے متعلق بعض دوسرے معاملات بھی ہیں، انہیں بھی سمجھ لو، اور اللہ کو اپنی ایسی قسموں کا ہدف نہ بناؤ کہ احسان نہ کرو گے، یا حدود الہی کا احترام نہ کرو گے، یا لوگوں کے درمیان صلح نہ کراؤ گے۔ اور متنبہ رہو کہ اللہ سمیع و علیم ہے۔ اللہ تمہاری ان قسموں پر تو تمہیں نہیں پکڑے گا جو تم بے ارادہ کھا لیتے ہو، لیکن وہ قسمیں جو اپنے دل کے ارادے سے کھاتے ہو ان پر لازماً تمہارا مواخذہ کرے گا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ بخشنے والا ہے، وہ بڑا بردبار ہے۔ اس لیے جو لوگ اپنی بیویوں سے نہ ملنے کی قسم کھا بیٹھیں ان کے لیے 4 مہینے کی مہلت ہے، پھر وہ رجوع کر لیں تو بے شک اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ اور اگر طلاق کا فیصلہ کر لیں تو اللہ سے ڈرتے ہوئے کریں، اس لیے کہ اللہ سمیع علیم ہے۔ اور یہ دوسری صورت پیدا ہو جائے تو جن عورتوں کو طلاق دی گئی ہو وہ اپنے آپ کو 3 حیض تک انتظار کرائیں، اور اگر وہ اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہیں تو ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ جو کچھ اللہ نے ان کے پیٹ میں پیدا کیا ہے
اسے چھپائیں، اور ان کے شوہر اگر معاملات کی اصلاح چاہیں تو اس عدت کے دوران میں زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں لوٹا لیں، اور یہ اس لیے ہے کہ اس میں تو شبہ نہیں کہ ان عورتوں کے لیے بھی اسی طرح حقوق ہیں جس طرح دستور کے مطابق ان پر شوہروں کے حقوق ہیں، لیکن مردوں کے لیے شوہر کی حیثیت سے ان پر ایک درجہ ترجیح کا ہے۔ یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ یہ طلاق ایک رشتہ نکاح میں 2 مرتبہ دی جا سکتی ہے، اس کے بعد پھر بھلے طریقے سے روک لینا ہے یا خوبی کے ساتھ رخصت کر دینا ہے، اور رخصت کر دینے کا فیصلہ ہو تو تمہارے لیے جائز نہیں کہ جو کچھ تم نے ان عورتوں کو دیا ہے اس میں سے کچھ بھی اس موقع پر واپس لو۔ یہ صورت البتہ مستثنیٰ ہے کہ دونوں کو اندیشہ ہو کہ وہ حدود الہی پر قائم نہ رہ سکیں گے۔ پھر لوگوں، اگر تمہیں بھی اندیشہ ہو کہ وہ حدود الہی پر قائم نہیں رہ سکتے تو شوہر کی دی ہوئی ان چیزوں کے معاملے میں ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ جو عورت فدیے میں دے کر طلاق حاصل کر لے، یہ اللہ کے مقرر کردہ حدود ہیں، سو ان سے آگے نہ بڑھو، اور جان لو کہ جو اللہ کے حدود سے آگے بڑھتے ہیں وہی ظالم ہیں۔ پھر اگر 2 مرتبہ طلاق سے رجوع کے بعد شوہر نے اسی رشتہ نکاح میں بیوی کو تیسری مرتبہ طلاق دے دی تو اب وہ اس کے لیے جائز نہ ہوگی جب تک اس کے سوا کسی دوسرے شوہر سے نکاح نہ کرے۔ لیکن اگر اس دوسرے شوہر نے بھی اس کو طلاق دے دی تو پہلے میاں بیوی کے لیے ایک دوسرے کی طرف رجوع کر لینے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اگر یہ توقع رکھتے ہوں کہ اب وہ حدود الہی پر قائم رہ سکیں گے۔ یہ اللہ کے مقرر کردہ حدود ہیں جنہیں وہ ان لوگوں کے لیے واضح کر رہا ہے جو علم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور ان کی عدت پوری ہونے کو آ جائے تو انہیں بھلے طریقے سے روک لو یا بھلے طریقے سے رخصت کر دو، اور انہیں نقصان پہنچانے کے ارادے سے ہرگز نہ روکو کہ اس طرح ان پر زیادتی کرو، اور جان لو کہ جو ایسا کرے گا وہ اپنی ہی جان پر ظلم ڈھائے گا۔ اور اللہ کی آیتوں کو مذاق نہ بناؤ، اور اپنے اوپر اللہ کی عنایت کو یاد رکھو، اور اس قانون اور حکمت کو یاد رکھو جو اس نے تم پر اتاری ہے، جس کی وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور خوب جان رکھو کہ اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو اب اس میں مانع نہ ہو کہ وہ اپنے ہونے والے شوہروں سے نکاح کر لیں جب وہ دستور کے مطابق آپس میں معاملہ کرنے کے لیے راضی ہو جائیں۔ یہ نصیحت تم میں سے ان لوگوں کو کی جاتی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، یہی تمہارے لیے زیادہ شائستہ اور زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اور طلاق کے بعد بھی مائیں اپنے بچوں کو ان لوگوں کے لیے پورے 2 سال دودھ پلائیں جو پوری مدت دودھ پلوانا چاہتے ہوں، اور بچے کے باپ کو اس صورت میں دستور کے مطابق ان کا کھانا کپڑا دینا ہوگا۔ کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالا جائے، نہ کسی ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے نقصان پہنچایا جائے، اور نہ کسی باپ کو اس کے بچے کے سبب سے، اور اسی طرح کی ذمہ داری اس کے وارث پر بھی ہے۔ پھر اگر دونوں باہمی رضامندی اور آپس کے مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور اگر تم اپنے بچوں کو کسی اور سے دودھ پلوانا چاہو تو اس میں بھی تمہارے لیے کوئی مذائقہ نہیں، بشرطے کہ بچے کی ماں سے جو کچھ تم نے دینا طے کیا ہے وہ دستور کے مطابق اسے دو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور جان رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اور تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں اور اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو وہ بھی اپنے آپ کو
4 مہینے 10 دن انتظار کرائیں۔ پھر جب ان کی عدت پوری ہو جائے تو اپنے حق میں دستور کے مطابق جو کچھ وہ کرے اس کا تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ اور تمہارے لیے اس میں بھی کوئی گناہ نہیں جو تم اشارے کنائے میں نکاح کا پیغام ان عورتوں کو دو یا اس کو اپنے دل میں چھپائے رکھو۔ اللہ کو معلوم ہے کہ تم ان سے یہ بات تو کرو گے ہی، سو کرو، لیکن اس میں کوئی وعدہ ان سے چھپ کر نہ کرنا۔ ہاں، دستور کے مطابق کوئی بات البتہ کہہ سکتے ہو، اور نکاح کی گرہ اس وقت تک نہ باندھو جب تک قانون اپنی مدت پوری نہ کر لے، اور جان رکھو کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، اس لیے اس سے ڈرو، اور جان رکھو کہ اللہ بخشنے والا ہے، وہ بڑا بردبار ہے۔ اور اگر تم عورتوں کو اس صورت میں طلاق دو کہ تم نے انہیں ہاتھ نہیں لگایا یا ان کا مہر مقرر نہیں کیا، تو مہر کے معاملے میں تم پر کچھ گناہ نہیں ہے، مگر یہ تو لازماً ہونا چاہیے کہ دستور کے مطابق انہیں کچھ سامان زندگی دے کر رخصت کرو۔ اچھی حالت والے اپنی حالت کے مطابق اور غریب اپنی حالت کے مطابق۔ یہ حق ہے ان پر جو احسان کا رویہ اختیار کرنے والے ہوں۔ لیکن تم نے اگر طلاق تو انہیں ہاتھ لگانے سے پہلے دی، مگر ان کا مہر مقرر کر چکے ہو، تو مقررہ مہر کا نصف انہیں دینا ہوگا، الا یہ کہ وہ اپنا حق چھوڑ دیں یا وہ چھوڑ دے جس کے ہاتھ میں نکاح کی گرہ ہے۔ اور یہ تقویٰ سے زیادہ قریب ہے کہ تم مرد اپنا حق چھوڑ دو اور اپنے درمیان کی فضیلت نہ بھولو، بے شک اللہ دیکھ رہا ہے اس کو جو تم کر رہے ہو۔ یہ خدا کی شریعت ہے، اس پر قائم رہنا چاہتے ہو تو اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، خاص کر اس نماز کی جو دن اور رات کی نمازوں کے بیچ میں آتی ہے، جب تمہارے لیے اپنی مصروفیتوں سے نکلنا آسان نہیں ہوتا، اور سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے حضور میں نہایت ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ پھر اگر خطرے کا موقع ہو تو پیدل یا سواری پر جس طرح چاہے پڑھ لو، لیکن جب امن ہو جائے تو اللہ کو اسی طریقے سے یاد کرو جو اس نے تمہیں سکھایا ہے، جسے تم نہیں جانتے تھے۔ اور ہاں، بیوہ اور مطلقہ کے لیے جو ہدایات تمہیں دی گئی ہیں ان سے متعلق یہ وضاحت ضروری ہے کہ تم میں سے جو لوگ وفات پائیں اور اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ رہے ہوں، وہ اپنی ان بیویوں کے لیے سال بھر کے نان و نفقے کی وصیت کر جائیں، اور یہ بھی کہ اس عرصے میں انہیں گھر سے نہ نکالا جائے، لیکن وہ خود گھر چھوڑ دے تو جو کچھ دستور کی بات وہ اپنے معاملے میں کریں اس کا تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ اللہ کا قانون ہے اور اللہ زبردست ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے۔ اور اسی طرح یہ وضاحت بھی ضروری ہے کہ مطلقہ عورتوں کو ہر حال میں دستور کے مطابق کچھ سامان زندگی دے کر رخصت کرنا چاہیے۔ یہ حق ہے ان پر جو خدا سے ڈرنے والے ہوں۔ اللہ اسی طرح تمہارے لیے اپنی آیتوں کی وضاحت کرتا ہے تاکہ تم سمجھنے والے بنو۔ یہ مباحث جہاد و انفاق کے بارے میں تمہارے سوالوں سے پیدا ہوئے تھے۔ ایمان والو، ان کا حکم تم پر شاق نہ ہونا چاہیے۔ کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ہزاروں کی تعداد میں تھے اور موت کے ڈر سے اپنے گھر چھوڑ کر ان سے نکل کھڑے ہوئے؟ اس پر اللہ نے ان سے فرمایا کہ مردے ہو کر جیو۔ وہ برسوں اسی حالت میں رہے، پھر اللہ نے انہیں دوبارہ زندگی عطا فرمائی۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے، مگر لوگوں میں سے زیادہ ہیں جو اس کے شکر گزار نہیں ہوتے۔ ایمان والو، اس سے سبق لو اور اللہ کی راہ میں جنگ کرو، اور خوب جان رکھو کہ اللہ سمیع و علیم ہے۔ وہ کون ہے جو اس جنگ کے لیے اللہ کو قرض دے گا؟ اچھا قرض کہ اللہ اس کے لیے
اسے کئی گنا بڑھا دے، اور جو گریز کرے تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ ہی ہے جو تنگی بھی کرتا ہے اور فراخی بھی، اور تم کو ایک دن اسی کی طرف لوٹنا بھی ہے۔ تم نے موسیٰ کے بعد بنی اسرائیل کے سرداروں کو نہیں دیکھا جب انہوں نے اپنے ایک نبی سے کہا، آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم اس کے حکم پر اللہ کی راہ میں جنگ کریں۔ اس پر نبی نے کہا، ایسا نہ ہو کہ تم پر جہاد فرض کیا جائے اور پھر تم جہاد نہ کرو۔ وہ بولے، ہم کیوں اللہ کی راہ میں جہاد نہ کریں گے جبکہ ہمیں ہمارے گھروں اور ہمارے بچوں سے دور نکال دیا گیا ہے۔ لیکن ہوا یہی کہ جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں سے تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب پھر گئے، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ ان ظالموں سے خوب واقف تھا، اور ان کے اس مطالبے پر ان کے نبی نے انہیں بتایا کہ اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر کر دیا ہے۔ بولے، اس کی بادشاہی ہم پر کس طرح ہو سکتی ہے جبکہ ہم اس بادشاہی کے اس سے زیادہ حقدار ہیں، اور وہ کوئی دولت مند آدمی بھی نہیں ہے۔ نبی نے جواب دیا، اللہ نے اسی کو تم پر حکومت کے لیے منتخب کیا ہے، اور اس مقصد کے لیے اسے علم اور جسم دونوں میں بڑی کشادگی عطا فرمائی ہے۔ یہ سلطنت اللہ کی ہے، اور اللہ اپنی یہ سلطنت اپنی حکمت کے مطابق جس کو چاہے بخش دیتا ہے۔ تم معاملات کو اپنی تنگ نظروں سے دیکھتے ہو، اور اللہ بڑی وسعت رکھنے والا ہے، وہ ہر چیز سے واقف ہے۔ اور ان کے نبی نے ان کے لیے مزید وضاحت کی کہ اللہ کی طرف سے اس کے بادشاہ مقرر کیے جانے کی نشانی یہ ہے کہ تمہارا وہ صندوق تمہارے دشمنوں کے ہاتھ سے نکل کر تمہارے پاس آ جائے گا، جس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے لیے ہمیشہ بڑی سکینت رہی ہے، اور جس میں وہ یادگاریں بھی ہیں جو موسیٰ اور ہارون کی ذریت نے تمہارے لیے چھوڑی ہیں۔ اسے فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس میں یقیناً ایک بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم ماننے والے ہو۔ بنی اسرائیل کی حکومت سنبھالنے کے بعد پھر جب طالوت فوجیں لے کر نکلے تو انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ایک ندی کے ذریعے سے تمہیں آزمائے گا۔ اس کی صورت یہ ہوگی کہ جو اس کا پانی پی لے گا وہ میرا ساتھی نہیں ہے، اور جس نے اس ندی سے کچھ نہیں چکھا وہ میرا ساتھی ہے۔ ہاں، مگر اپنے ہاتھ سے ایک چلو کوئی پی لے تو پی لے۔ لیکن ہوا یہ کہ ان میں سے تھوڑے لوگوں کے سوا باقی سب نے اس ندی کا پانی پی لیا۔ پھر جب طالوت اس کے پار اترے اور ان کے وہ ساتھی بھی جو اپنے ایمان پر قائم رہے، اور فوجیں دیکھیں تو جو لوگ آزمائش میں پورے نہیں اترے تھے، انہوں نے کہہ دیا کہ ہم تو آج جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس پر وہ لوگ جنہیں خیال تھا کہ ان کو اللہ سے ملنا ہے بول اٹھے کہ حوصلہ کرو، اس لیے کہ بہت جگہ ایسا ہوا ہے کہ اللہ کے حکم سے چھوٹے گروہ بڑے گروہوں پر غالب آئے ہیں، اور اللہ تو ثابت قدم رہنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور یہی سچے مسلمان تھے کہ جب جالوت اور اس کی فوجوں کا سامنا ہوا تو انہوں نے دعا کی کہ اے پروردگار، ہم پر صبر کا فیضان فرما اور ہمارے پاؤں جما دے، اور ان منکر لوگوں پر ہمیں غلبہ عطا کر دے۔ چنانچہ ان کی دعا قبول ہوئی، اور اللہ کے حکم سے انہوں نے اپنے ان دشمنوں کو شکست دے دی، اور جالوت کو داؤد نے قتل کر دیا، اور اللہ نے اسے بادشاہی دی اور حکمت عطا فرمائی، اور اسے اس علم میں سے بھی سکھایا جو اللہ چاہتا ہے کہ اپنے اس طرح کے بندوں کو سکھائے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اگر اللہ ایک کو دوسرے سے نہ ہٹاتا تو زمین فساد سے بھر جاتی، لیکن اس نے اسی طرح ہٹایا ہے، اس لیے کہ اللہ دنیا والوں پر
बड़ी अनायत फरमाने वाला है। ये अल्लाह की आयतें हैं जो हम तुम्हें हक के साथ सुना रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि तुम अल्लाह के रसूलों में से हो।